अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसा कि आपको मालूम कि कोई एक आध इकॉनमी की ख़बर भी हम आपको बताते हैं और उसके बाद फिर आप के फ़ीडबैक लेते हैं। सबसे बड़ी ख़बर तो ये है कि चीन के नायब वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरे पे आए हैं। पहले वज़ीर आज़म ने आना था, अब नायब वज़ीर आज़म के तौर पे आए हैं। ये बुनियादी तौर पे एक सिंबॉलिक जेस्चर है चाइना का पाकिस्तान के हवाले से कि वो इन तमाम डेवलपमेंट्स के अंदर हर फोरम पे पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है। अब इसकी आग जो है वो दो लोगों को लग रही है, एक इमरान खान साहब के मुहिब्बीन को हैं और दूसरी मशरकी हमसाए वालों को दो जगहों पे आग लगी हुई है। लेकिन उससे भी बड़ी खबर है, बहुत सारे एग्रीमेंट तो नहीं होंगे लेकिन MOUs वगैरह साइन होंगे और चाइना के सदर का दौरा जो है इस अमर का गमाज़ है कि चाइना अभी भी जो है वो पाकिस्तान के साथ खड़ा है। अभी पिछले दिनों ही, परसों मेरा ख्याल इस वीकेंड के ऊपर ये ख़बर आई थी कि चाइना ने पाकिस्तान का $2.2 अरब का एक लोन जो है वो रोल ओवर कर दिया है, मज़ीद रोल ओवर कर दिया है। तो चला रहे हैं जी, वो सपोर्ट कर रहे हैं अपनी तरफ से। हमने अपनी इंपोर्ट्स जो हैं वो कम नहीं कम करनी, अपने अल्ले तल्ले मांग के खा लेना है लोगों से। तो खैर, इसके नतीजे के अंदर आज स्टॉक मार्केट ने तकरीबन 1000 पॉइंट की सलामी पेश की है, इसको ऐसे ही कहा जाएगा। और पहली दफ़ा 48,000 के लेवल के ऊपर, 46,000 तो परसों ही क्रॉस कर दी, 48,000 के लेवल के ऊपर पहुंची है। बहरहाल वो लेवल क्रॉस कर गई है जिस लेवल को जनाब इमरान अहमद खान न्याजी के दौर के अंदर मार्केट टच नहीं कर पाई। और अब मार्केट जो है वो आहिस्ता आहिस्ता गेयर अप होना शुरू हुई है। ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता गेयर अप होना शुरू हुई है। वो तमाम लेवल चेक करेंगे, 55,000 का लेवल भी मार्केट टच करेगी जो कि नवाज शरीफ साहब के पिछले दौर के अंदर उसने बनाया था। तो अब जो लोग हमें फ़ोन करेंगे कि अब बताइए हमने क्या ख़रीदना है, मैं उनके लिए दस्तयाब नहीं, ठीक है। या यहाँ पे पूछेंगे कि हम क्या ख़रीदें, अब मैं उनको नहीं बताऊँगा क्योंकि मैंने कम से कम पिछले 1-1.5 साल ये बात बार बार कही और बड़े तसलसल के साथ कही कि ख़रीद लो, ये माल इतना सस्ता आया है, दोबारा इतना नहीं मिलना। अब जब मार्केट चढ़ना शुरू होगी तो अब बहुत सारे लोगों को ख्याल आएगा कि भजदी वैगन ते बहना है, भजदी बस ते बहना है और चलती हुई ट्रेन ते भज के चढ़ना है। मैं इस बात का मुखालिफ हूँ। आप अगर इसके हामी हैं तो फिर अपनी खुद कैलकुलेशनें कीजिएगा, ठीक है। और अब मार्केट चढ़ने लगी है तो इसलिए अब आपको भाग दौड़ लगेगी। तो ये था जी ख़बरों के हवाले से। और भी मुस्बत ख़बरें हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि $24 अरब सऊदी अरब ने और $22 अरब जो है ना वो UAE ने पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करने का ऐलान कर दिया है। मार्केट का उठना इसकी वजह से भी हो सकता है। चाइना का कहना है कि जी $30 अरब जो हमने आपसे वादा किया था सड़कों और बिजली घरों के लिए, $45 अरब का, उसमें से हम $28 अरब लगा चुके हैं, बाकी $17 अरब होर लगना है, तो दसो किथे लाना है, ठीक है। ये जो है दो बातें जो हैं ये हमने आपके गोश गुजार करनी थी। मैंने कहा कि इसकी वजह से भी मार्केट उठी हो सकती है। वैसे भी मुहर्रम के 2 दिन बंद रही है तो उसका भी एक पुश हो सकता है, तो मार्केट इसलिए भी उठ गई, तो रिकॉर्ड तोड़ गई। इमरान अहमद खान न्याजी साहब के पूरे 4 साल में मार्केट जिस लेवल को टच नहीं कर सकी उस लेवल को क्रॉस कर गई। ऐसे कर लें। तो आज का पहला सवाल। अस्सलाम वालेकुम दाजी। दाजी आपका शो बहुत ज़बरदस्त है, हमें से काफ़ी इन्फॉर्मेशन और मोटिवेशन मिलती है। मेरा एक क्वेश्चन था, आप स्टॉक मार्केट को कैसा व्यू करते हैं बिफोर द इलेक्शंस एंड आफ्टर द इलेक्शंस? जी जो मैं सवाल किया वो मतलब कि सवाल आ गया जो मैं अभी बात की है। देखिए स्टॉक मार्केट जो है 16 जुलाई का जी ये हमारा सवाल है जो हमने लिया है। स्टॉक मार्केट जी पहला अपना आप अगर मेरी ज़ाती राय पूछें तो स्टॉक मार्केट जो है उसने अगले 1 हफ्ते 1.5 हफ्ते के अंदर चढ़ाव देना है
اس کے بعد پھر کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ جانی ہے اور جٹری رہنا ہے ماحول، اور اس کے اندر اوپر بھی جائے گی نیچے بھی آئے گی. پھر جناب الیکشن ہو جائیں گے نومبر کے اندر. نومبر کے بعد جو نئی حکومت آئے گی پھر اس کے بعد مارکیٹ جو ہے وہ جٹری رہے گی انٹل انلیس ہم آئی ایم ایف کے پیکج کے اندر نہیں چلے جاتے. تو جو ہم نے فروری مارچ میں جانا ہے، مارچ میں یہ والا ختم ہو جانا ہے تو اپریل میں اس کی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی. تو اصل جو رائز آئے اس وقت تک مارکیٹ ماحول بناتی رہے گی. اصل جو مارکیٹ پکڑائی نہیں دے گی وہ پھر اپریل سے بیونڈ ہوگا جس میں پکڑائی نہیں دے گی مارکیٹ. ٹھیک ہے، یہ میرا تجزیہ ہے. اب پتہ نہیں آپ اس سے ایگری کرتے ہیں. السلام علیکم جی، کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اچھا، میں یوگینڈا سے بات کر رہا ہوں. ایسٹ افریقہ کا یہ ملک ہے جی. میں یہاں پہ 2007 سے ہوں اور 2013 میں میری شادی ہوئی پاکستان میں. تو وائف کو بھی لے کر یہاں آ گیا. وائف میری شی واز اے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ، تو وہ بھی یہاں پہ جاب کر رہی ہے جب سے شادی ہوئی ہے. اس کے بعد تھوڑی عرصے بعد تو میں نے ایکچولی مدعے پہ میں آتا ہوں. تو مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان ہم پیسے بھیجتے ہیں تو وہ رک جاتے ہیں. ٹھیک ہے، رک جاتے ہیں سے مراد یہ ہے کہ انٹرنیشنلی نہیں کوئی روک رہا، پاکستان والے روک لیتے ہیں. اب اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ہم جب یہاں سے ٹی ٹی کے ذریعے بھیجیں وہ بھی مل جاتے ہیں. ہم کوئی یونی منی جو یہ ہوتے ہیں اس طرح کی جن میں ہم پاک روپیز بھجواتے ہیں، ڈالر نہیں بھجواتے، پاک روپیز بھجوا سکتے ہو آپ، وہ بھجواتے ہیں. وہ بھی وہ ادھر سے نہیں رکتے، انٹرنیشنلی نہیں رکتے. لیکن یا تو اسٹیٹ بینک روک لیتا ہے یا وہ جو بینک ہے وہ روک لیتا ہے. الائٹ بینک روک لیتا ہے. ابھی اس دفعہ ہم نے حبیب بینک میں یوز کیا ہے. اب یہاں سے ابھی اس کو کتنے دن ہو گئے ہیں، آلموسٹ 1 ویک ہو گیا ہے. تو یہاں سے انہوں نے بولا جی وہ تو چلے گئے ہیں پیسے. ٹھیک ہے، اور وہاں پاکستان میں جو ہے وہاں بھی وہ کہتے ہیں کہ آپ کی حبیب بینک کو ڈیلیور بھی، حبیب بینک کو بھی ٹرانسفر ہو گئی ہیں. اب حبیب بینک والے لے کے بیٹھے ہیں. اب مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ کیا اس کا کیا جائے. ایک طرف یہ ہمیں کہتے ہیں جی پیسے بھیجیں، ہاں جی ریمیٹنس بھیجیں، ایک طرف ہم پیسے بھیجتے ہیں تو یہ ہمیں تنگ کرتے ہیں. اب مطلب کتنی اماؤنٹ ہم بھیجیں تو ہم تنگ نہ ہوں؟ 5,000 روپے بھیجیں، 10,000 روپے بھیجیں، 20,000 روپے بھیجیں. ٹھیک ہے، میں نے اس دفعہ پہلی دفعہ 8,50,000 روپے ایک اکاؤنٹ میں بھجوائے ہیں، پہلی دفعہ. ٹھیک ہے، ورنہ تو چھوٹی اماؤنٹیں ہی بھجواتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اتنی اماؤنٹ پہ بھی اگر جو ہے آپ جو ہے مجھے بتائیں کتنے ڈالر بنتے ہیں. ٹھیک ہے، میں ان کو 5,500 10,000 20,000 50,000 روپے بھجواؤں بس پھر. ٹھیک ہے، اب وہ سنا ہے جی وہ گیا بھائی جس کے اکاؤنٹ میں میں نے پیسے بھجوائے ہیں، وہ بیچارہ گیا ہے حبیب بینک اپنے. تو اس کی مینیجر نے بولا ہے ہمیں ابھی تو نہیں پتا لیکن شاید وہ آپ سے مانگیں گے، ڈیٹیل مانگیں گے. اوکے جی، کس نے پیسے بھیجے ہیں، کیوں بھیجے ہیں، اس کا استعمال کیا ہے. ہاں، تو مطلب یہ ہے کہ ہم جب بھی پیسے بھیجیں گے تو وہ یہ سلسلہ ہی چلے گا. اور میں نے کوئی پہلی دفعہ پیسے نہیں بھیجے، میں بھیجتا رہتا ہوں لیکن چھوٹی اماؤنٹیں میں بھیجتا ہوں زیادہ تر نا. ٹھیک ہے، تو باقی تو ہم جب ٹریول کرتے ہیں تو پیسے لے لو آتے ہیں ساتھ اپنے. ٹھیک، تو کون سا ہمارے کوئی یہاں پہ ملنے لگی ہیں کہ ہم بہت پیسے پاکستان بھجواتے ہیں، تھوڑے بہت ہی بھجواتے ہیں. لیکن یہ اس طرح سے طریقہ کار 8,50,000 پاک روپیز ایک تھرو پراپر چینل سے آئے ہیں. ہم کوئی، میرا نام کوئی اس لسٹ میں نہیں ہے، وہ بھائی کا نام بھی اس طرح کا نہیں ہے کہ وہ والا نام ہے کہ جی پیسے رک جاتے ہیں. ٹھیک ہے، سیدھا سیدھا حساب ہے. ابھی ان کے پاس میرا سارا ڈیٹا ہوگا کہ بھائی یہ کون ہے، یہ پہلے بھی پیسے بھجواتا رہا ہے. تو اتنی سی بات ان سے چیک نہیں ہوتی. تو یہ آپ پلیز میری، آپ کو کوئی اور ڈیٹیل چاہیے تو مجھے بتائیے گا. لیکن آپ میری کوئی اس میں کوئی ساکھدار صاحب سے، کوئی گورنر اسٹیٹ بینک سے، کوئی اور سیکٹریز جو بیٹھے ہیں ان سے، کوئی جو بینکس کے جو ہیڈ ہیں ان کے ساتھ آپ اگر کوئی بات کر سکیں تو بڑی نوازش ہوگی. ٹھیک ہے، میں اگر آپ کو ڈیٹیلس چاہیے تو میں بھجوا دوں گا. ڈیٹیل کی ضرورت نہیں ہے جی، یہ بنیادی طور پہ مسائل ہیں بینکنگ کے. آپ یوگنڈا سے بھجوائے ہیں تو آپ کو نہیں ملے. میں نے پاکستان کے ایک بینک کا چیک جس کی برانچ لاہور میں، اس کا چیک دوسری برانچ کے اندر جو ہے وہ منتقل کیا ہے. تو انہوں نے اس کو، جو کہ بنیادی طور پہ 24 سے 3 دن کے اندر ہو جانا چاہیے میکسیمم،
تو وہ ہوا ہے جی 90 دن آ کے، اور انہوں نے کہا جی 90 دن کی وجہ کیا ہے بتائی جائے، تو انہوں نے بتایا کہ جناب 90 دن کی وجہ یہ ہے کہ محرم آ گیا تھا۔ بھئی محرم تو 2 دن کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ آ گیا تھا، پیسے مل گئے ہیں۔ تو ہمارے بینک جو ہیں وہ کافی زیادہ اس حوالے سے ہیں، آپ جو ہے وہ اپنی اگر یہ ممکن ہو تو اسٹیٹ بینک کی ویب سائٹ پہ جائیں تو وہاں پہ ایک آپ کو ای میل ایڈریس دیا ہوگا بینکنگ امبڈسمین کا، بینکاری کا محتسب جو ہے، اس کو آپ یہ بپتا لکھ کے بھیج دیں اگر مناسب خیال کریں تو واحد اس حوالے سے جو ہے وہ یہی ہے۔ باقی جہاں تک بات ہے کہ وہ بھائی سے پوچھیں گے کہ وہ کون ہیں اور کیا کرتے ہیں اور آپ کون ہیں، تو یہ اپنا یہ FATF کے بعد یہ لازمی ہو گیا ہوا ہے۔ میں مطلب کہ اللہ آپ کا بھلا کرے 10,000 روپیہ لینے جاؤں تو اگر کہیں باہر بیٹے کو بھجوانا ہو یا اپنا کرنا ہو تو اس کے بارے میں پوچھ لیتے ہیں اور پوری تفصیل لیتے ہیں وہ، حالانکہ میں اکاؤنٹ ہولڈر ہوں برانچ کا، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال یہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے، یہ مسائل ہیں، رویوں کے مسائل ہیں، ہڈ حرامی کے مسائل ہیں۔ السلام علیکم دادا جی، کی حال ہے؟ طارق خان سیالکوٹ۔ دادا جی ذرا یہ بتائیں کہ یہ جو ہمارے ملک میں بڑے بڑے مافیا، معاشی مافیا وجود میں آ گئے ہوئے ہیں، اور کیا یہ ملک کی تقسیم کا باعث نہیں آگے چل کے منیں گے؟ کیوں ان کے مفادات کا تقاضا تو یہی ہوگا نا کہ اور تقسیم ہو تاکہ ان کو تحفظ حاصل ہو سکے۔ پلیز اس پہ ذرا روشنی ڈالیے۔ اللہ حافظ۔ نہیں جی، یہ ملک کی تقسیم کا باعث نہیں بنیں گے۔ جو فاٹا کے اندر بیٹھا ہوا ہے اور وہ نجائز ماربل نکال کے سمگل کرتا ہے، جو اور وہ اپنی اس نجائز آمدن کو DHA لاہور میں آ کے فائلوں میں انویسٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، جو سوات کے اندر قیمتی پتھر ایمرلڈ وغیرہ چوری کر کے، یاقوت میرا خیال کہتے ہیں اس کو یا کیا کہتے ہیں، وہ چوری کر کے افغانستان کے رستے بھارت کو بیچتا ہے، وہ اپنی منی وائٹنگ کے لیے DHA ملتان کی فائلیں خریدتا ہے۔ تو اگر یہ الگ الگ حصے ہو گئے تو وہ جو مفاد پرست مافیا ہے وہ تو مارا جائے گا، تو حصے کرنا ان کے مفاد میں نہیں، آپ حوصلہ رکھیں، ٹھیک ہو گیا نا۔ میں جس گھر میں مقیم ہوں، یہ گھر کا جو پلاٹ ہے وہ میں نے کوئٹہ کے ایک ماربل کے ٹریڈر سے خریدا تھا۔ میں آپ کو اس لیے ماربل میرے ذہن منہ سے نکل گیا ہے، اور وہ کوئلے کی کان بھی تھی ان کی، اور ایک آنے کا ٹیکس نہیں دیتے تھے وہ صاحب، اور انہوں نے میرا مطلب ہے کہ سودا بھی اسی بنیاد پہ کیا تھا کہ ٹیکس ویکس سارا آپ دیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ تو نہیں ہوگا جی انشاءاللہ۔ طارق خان صاحب جی السلام علیکم، کیا حال ہے دادا جی؟ آپ ٹھیک ہیں؟ اچھا دادا جی، میں نے ایک آپ کو سجیشن دینی تھی کہ آپ ایک دادا پوتا کمیونٹی کیوں نہیں بنا دیتے ہیں آن واٹس ایپ یا آن فیس بک، تاکہ آپ کے جو کمیونٹی میں ٹیچرز بھی ہیں، بزنس مین بھی ہیں، لائرز بھی ہیں، پولیٹیشینز بھی ہیں، اوورسیز پاکستانیز بھی ہیں، ہر طرح کی کمیونٹی آپ کے ساتھ اٹیچ ہیں۔ اگر آپ اس طرح کی کمیونٹی بنا دیتے ہیں واٹس ایپ پہ، سوشل میڈیا پہ، تو آپس میں ہم سارے ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بزنس کرنا چاہتا ہے اوورسیز تو اس کے لیے بزنس کرنا آسان ہو جائے گا۔ اگر اس کو کسی اچھے ٹیچرز کی ضرورت ہے وہ ان سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے، کسی اچھے ڈاکٹر کی ضرورت ہے، تو اس طرح آپ کی جو کمیونٹی ہے، جو آپ کے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو یہ میری آپ کو ایک ایڈوائس ہے کہ اگر آپ ایک کمیونٹی ایسا نہیں ہو سکتا جی، اس کی وجہ ہے کہ پھر اس کی ذمہ داری لینا پڑتی ہے، اور بہت سارے وارداتیے گھس آتے ہیں، اور کئی لوگ اس طرح کی چیزوں کے طاق میں ہوتے ہیں، اور ان وارداتیوں کے گھس کے آنے کی وجہ سے جو ڈسکریڈٹ ہوتا ہے وہ آپ کے پلے پڑتا ہے۔ اور میں ذاتی طور پہ چونکہ کسی مفاد کا حامی نہیں ہوں، اور نہ لینے پہ بلیو کرتا ہوں، نہ لیتا ہوں، تو کچھ اور لوگ آ کے واردات ڈال جاتے ہیں، کھے جو ہوتی ہے، مٹی جو ہوتی ہے ہمارے سر پہ پڑ جاتی ہے۔ ہم نے اس کو ٹرائی کیا تھا جی، ہم نے بہت شروع میں ٹرائی کر لیا تھا، اور اس کے بعد سبق کھٹا تھا کہ ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی۔ جی السلام علیکم، کیا حال ہے دادا جی؟ آپ ٹھیک ہیں؟ میں لاہور سے بات کر رہا ہوں۔
दादा जी आपने अपने एक प्रोग्राम में बताया कि आपके कुछ दोस्त हैं जिन्होंने टेक्सटाइल इंडस्ट्री को ख़त्म करके वैल्यू एडिड क्रॉप्स का बिजनेस उस टेक्सटाइल इंडस्ट्री की ज़मीन पे करना शुरू कर दिया है, और आपने बताया कि वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से ज़्यादा इनकम इस वैल्यू एडिड क्रॉप्स यानी बेमौसमी सब्जियों के बिजनेस में कमा रहे हैं। तो आपसे गुजारिश है कि आप हमें बता दें, जो लोग लाहौर, कसूर, शेखुपुरा और फैसलाबाद के रहने वाले हैं, कि वो कहाँ से ये स्किल सीख सकते हैं, वैल्यू एडिड क्रॉप्स के क्या स्किल कहाँ से लर्न कर सकते हैं, कोई ऐसा अदारा जो हमें बता सके ये बिज़नेस और ये क्रॉप्स किस तरह उगाई जा सकती हैं। और नंबर 2 सवाल ये पूछ रहे हैं, क्या इस बिज़नेस को करने के लिए, वैल्यू एडिड क्रॉप्स यानी बेमौसमी सब्जियों का बिज़नेस करने के लिए, क्या इसके लिए ज़मीन अगर आपके पास ज़्यादा है तो उस पर भी की जा सकती है? क्योंकि मैंने सुना है कि थोड़े रकबे पे 3, 4, 5 एकड़ पे तो की जा सकती है, अगर आप 20, 25, 30 एकड़ पे करना चाहें तो ये मुमकिन नहीं है। इस बारे में भी ज़रा रोशनी डालिएगा और हमें बताइएगा ज़रूर कि हम ये स्किल कहाँ से लर्न कर सकते हैं वैल्यू एडिड क्रॉप्स का। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। ये बड़ी कॉमन स्किल है जी इस वक्त, इसमें स्किल की क्या बात है। हर चीज़ नेट पे पड़ी हुई है, नंबर 1, और आपको दस्तयाब है, आप ज़रूर उसको करें, ठीक है। और वो साहब जो हैं वो मियाँ शफ़क़त साहब के दोस्त हैं। मियाँ शफ़क़त अली साहब हमारे पुराने मुहिब्बी भी हैं, सरपरस्त भी हैं, और दादा पोता शो का आइडिया उनके ज़ेरे इंतज़ाम जो था वो आया था, सामने आया था। तो मियाँ साहब जो हैं उनके दोस्त हैं, और शेखुपुरा के इलाके के अंदर उन्होंने ये काम किया था, और अब तो माशाल्लाह उन्होंने बहुत ज़्यादा ले लिया। वो जो लोग कहते हैं ना 4-5 एकड़ के ऊपर, तो वो इसलिए कहते हैं कि इन्वेस्टमेंट इस पर बहुत चाहिए होती है, और इन्वेस्टमेंट भी डिस्पोजेबल होती है, यानी उसी फसल के साथ वो इन्वेस्टमेंट चली जाएगी, और जब आप दोबारा फसल लगाना चाहेंगे तो उसमें से बहुत कम चीज़ें बचेंगी जो आप अगली दफ़ा इस्तेमाल कर सकेंगे। तो वो इन्वेस्टमेंट के हवाले से कहते हैं कि ये है। अच्छा, एक और बात भी है, इसमें ज़्यादातर वो सब्ज़ियाँ हैं जो कि गर्मियों में काश्त होती हैं, और उनको आप सर्दियों के 3 माह के अंदर उगाते हैं, ठीक है। तो आप उसमें गर्मी का माहौल पैदा कर लेते हैं। लेकिन अगर आप सर्दियों की फसल गर्मियों में उगाना चाहें तो वो मुमकिन नहीं होगी, उतनी ठंड आप एयर कंडीशनिंग नहीं कर सकते। तो 3-4 माह के लिए हमारे यहाँ ये वाला ऑफ सीज़न सब्जियों का सीज़न आता है। आपको मैं एक और इस तरह से इससे एक बड़ी बात बताऊँ। हमारे एक लिसनर हैं इंजीनियर नईम साहब जो हैं, इंजीनियर नईम साहब जो हैं उनको सब्जियों का उगाने का शौक़ भी है, अपने किचन गार्डनिंग भी उन्होंने कर रखी है। पहले कभी कभार हमें रंग बिरंगी शिमला मिर्चें भिजवा दिया करते थे, लेकिन अब लगता है वो मसरूफ़ हो गए, तो अपने घर की उगी हुई। तो इंजीनियर साहब जो हैं, उनकी बेगम साहिबा जो हैं, वो किचन गार्डनिंग के जुनूनी हैं। तो इंजीनियर साहब ने हमें बताया कि एक सरकारी वफ्त में वो जब बाहर गए, तो जर्मनी के अंदर था शायद, तो वहाँ पे उनसे कहा गया कि भिंडी जो है, भिंडी तोरी जो आजकल आम थी, ये अभी रिसेंट तक, उसकी उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी मिकदार तलब की गई कि हमें वहाँ से कि हमें बाकायदा इस चीज़ पे प्लान करना पड़ा कि हम 20 एकड़ से शुरू करेंगे और 200 एकड़ तक जाएं, तो फिर हम ये काम, वो डिमांड पूरी कर सकते, क्योंकि वो पूरे यूरोप के अंदर वो भिंडी को करना चाह रहे थे। तो भिंडी कैन बी द, और ये तो बात आपको मैं बता चुका हुआ हूँ, मुनाफा उस वक्त ही बनता है जब चीज़ें बॉर्डर क्रॉस करती हैं। तो भिंडी जो है वो एक ऐसा फल है, सब्ज़ी है, ठीक है, कि उसको आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, और इसे आप 12 महीने उगा सकते हैं, ठीक है। मतलब सिर्फ गर्मियों में ही नहीं, बल्कि 12 के 12 महीने उगा सकते हैं, क्योंकि सर्दियों के महीनों में आप इसे बेमौसमी सब्ज़ी के तौर पे, और गर्मियों में तो ये उगनी ही उगनी होती है। 3 क्रॉप्स या 2 क्रॉप्स आप उसकी जो भी ले लें, आप अपनी सप्लाई मेंटेन रख सकते हैं उस बायर के लिए, क्योंकि उस बायर को पहली प्रायोरिटी सप्लाई की होगी, ठीक हो गया। तो इस तरह की बातों के ऊपर गौर करें। ये बेमौसमी सब्जियां उगा के, या खीरे उगा के, या भिंडियाँ उगा के, या दूसरी इस तरह की चीज़ें उगा के उसे मुकामी मंडी पे बेच लेना, ये कोई कारनामा तो ना हुआ जी, ये ख्याल है।
اب تک کے لیے اتنا ہی. کل پھر آپ سے دادا پوتا شو میں ملاقات ہوگی. صحت اجازت نہیں دیتی، بعض اوقات تو وقفہ آ جاتا ہے، تو اگر میں دادا پوتا شو کے پلیٹ فارم پہ حاضر نہ ہو پاؤں تو دعا کر دیا کریں میرے لیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.